أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة على أهلها أما بعد سب سے پہلے حضرت ابو ذر کی شہادت کے موقع پر تمام مسلمانان جہان کی خدمت میں تعزیت و تسلیت پیش کرتا ہوں. رسول اعظم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد سے پہلے مکے میں ہر طرف بت پرستی کا دور دورہ تھا. ہر قبیلے کا ایک بت تھا. حضرت ابو ذر کا جس قبیلے سے تعلق تھا اس قبیلے کے لوگ ایک بت تھا جس کا نام تھا منات, اس کی پرستش اور عبادت کیا کرتے تھے. بہت سے بت تھے جو مشہور تھے, لات, منات, حبل, عزا, یہ ہر قبیلے کے اپنے اپنے بت تھے. ابو ذر کے قبیلے والوں کا بت منات تھا. سارے قبیلے والے اسی بت کی پرستش کیا کرتے تھے, لیکن حضرت ابو ذر کو سب کی پرستش بہت کھٹکتی تھی اور اس بارے میں بہت غور و فکر کیا کرتے تھے کہ آخر یہ لوگ بتوں کی پرستش کیوں کرتے ہیں. ایک دن حضرت ابو ذر نے تھوڑا سا دودھ لیا اور دودھ لے کر اس بت کے پاس آئے اور لا کے اس کے سامنے رکھ دیا اور اس انتظار میں بیٹھ گئے کہ دیکھیں یہ بت کیا کرتا ہے. تھوڑی دیر بیٹھے رہے مگر بت نے کچھ نہ کیا. اچانک ایک لومڑی آئی اور اس نے دودھ کو پیا اور بت کے سر پہ چڑھ کے اس نے پیشاب کیا اور چلی گئی. حضرت ابو ذر نے جب یہ دیکھا بڑے فکر مند ہوئے, غور و فکر کیا کہ آخر یہ بت کتنا مجبور و لاچار ہے کہ جو اپنا دفاع نہیں کر سکتا, جو اپنا بچاؤ نہیں کر سکتا, وہ ہمارے لیے کیا کر سکتا ہے. نہ ہماری کسی مشکل کو دور کر سکتا ہے, نہ ہماری کسی پریشانی کو دور کر سکتا ہے جو اپنی پریشانیوں کو دور نہیں کر پا رہا ہے. یہ فکر حضرت ابو ذر کے ذہن میں ایسی آئی کہ آپ نے یہ طے کر لیا کہ کسی بھی قیمت پر بتوں کی پرستش نہیں کرنا ہے. آپ اسی دن سے بتوں کے بارے میں سوچنا, اس کی پرستش کرنا, جانا چھوڑ دیا. اس لیے کہ ایسے مجبور و لاچار کے پاس جانے سے کیا فائدہ. ابو ذر بچپن ہی سے اہل فکر و نظر تھے, سوچا کرتے تھے, غور کرتے تھے, فکر کرتے تھے, اور یہی چیز تھی, یہی فکر تھی کہ جو ابو ذر کو اس آزمائش کے لیے اس نے آمادہ کیا اور ان کو اس آزمائش نے بیدار کیا. فکر بڑی اچھی چیز ہے, انسان کو فکر کرنا چاہیے. جس انسان کے پاس فکر نہ ہو, جس انسان کے پاس سوچ نہ ہو, وہ انسان کچھ نہیں کر سکتا. یہی سوچ, یہی فکر انسان کو کسی منزل اور مقام تک لے جاتی ہے. یہ حضرت ابو ذر کی فکر تھی, یہ ان کی سوچ تھی جس کی وجہ سے وہ ایمان کے 9 درجے پر فائز ہوئے. صحابیوں میں ان کا ایک اعلیٰ مقام اور ایک اعلیٰ درجہ تھا, ورنہ اگر ان کے اندر یہ سوچ اور فکر اور یہ تمام چیزیں نہ ہوتی تو جیسے اور بہت سے لوگ اپنی اپنی جگہ پر تھے, ابو ذر بھی اپنی جگہ ہوتے.
تو حضرت ابو ذر کے دل میں اس فکر نے اتنی بے چینی پیدا کی کہ کسی بھی قیمت پہ ان کو چھوڑ کے کسی ایسے کی عبادت کی جائے، ایسے کی پرستش کی جائے واقعا جو ہمارا دفاع کر سکے، جو ہماری مشکلوں اور پریشانیوں کو آسان کر سکے، جس کے اندر قدرت ہو، جس کے اندر طاقت ہو، جس کے اندر صلاحیت ہو۔ لہذا ایک ایسا وقت آیا کہ حضرت ابو ذر بھیڑ چرا رہے تھے کسی مقام پر، اچانک ایک بھیڑیا آیا اور بھیڑیے نے آ کے داہنی طرف سے حملہ کیا۔ ابو ذر نے اس کو بھگایا، پھر اس نے بائیں طرف سے حملہ کیا، پھر لاٹھی لے کے دوڑے اور اس کو بھگایا، اور بھیڑیے نے بھاگتے بھاگتے اور جب بھیڑیے کو بھگایا تو ابو ذر نے کہا، یہ کتنا ذلیل ہے، کتنا پست ہے، کتنا گھٹیا ہے کہ بار بار حملہ کر رہا ہے۔ جب بھیڑیے نے یہ سنا تو اس نے جاتے جاتے ابو ذر سے یہ کہا کہ ہم سے بدتر اور ہم سے پست و گھٹیا تو مکے والے ہیں، کہ خدا بند عالم نے ایک ایسے رسول کو مبعوث کیا ہے جو لوگوں کے لیے دنیا اور آخرت کی نیکیاں اور بھلائی لے کے آیا ہے، لوگ اس کو برا بھلا کہہ رہے ہیں، اس کی تکذیب کر رہے ہیں، اس کو گالیاں دے رہے ہیں، ہم سے بدتر تو وہ ہیں۔ جیسے یہ جملہ سنا ان کے دل پہ ایک اثر ہوا۔ یہ اثر اسی لیے ہو رہا ہے کہ چونکہ وہ اہل فکر ہیں، وہ غور و فکر کرنے والے ہیں، فوراً تڑپ گئے۔ اس جملے نے پھر ان کو ایک مرتبہ مجبور کیا دین اور اسلام کی طرف مائل ہونے کے لیے۔ جیسے اس نے کہا کہ اللہ نے ایک رسول کو مبعوث کیا ہے، حضرت ابو ذر مکے کی طرف روانہ ہو گئے۔ جب مکے کی طرف روانہ ہوئے تو راستہ طے کرتے کرتے تھک گئے، چاہے زمزم کے قریب پہنچے، سوچا کہ پانی پی لیں، ڈول کو، بالٹی کو دریا میں، کنویں میں ڈالا، اور کنویں میں ڈالنے کے بعد جب کھینچا تو پانی کے بجائے دودھ آیا۔ ابو ذر پریشان ہو گئے، گھبرا گئے کہ ہم پانی کے لیے بالٹی کو کنویں میں ڈال رہے تھے اور پانی کے بجائے دودھ نکل آیا۔ ابو ذر نے سوچا یقیناً کوئی ماجرا ضرور ہے جس کی طرف بھیڑیے نے ہم کو متوجہ کیا۔ ابو ذر نے دودھ پیا اور دودھ پی کے مسجد کے پاس آئے، کیا دیکھا، وہاں قریش کے کچھ لوگ جمع ہیں اور پیغمبر کو برا بھلا کہہ رہے ہیں۔ جیسے ہی ابو طالب آئے، ابو طالب کو آتے ہوئے دیکھ کے سب ادھر ادھر بھاگ گئے۔ ابو طالب علیہ السلام جب پھر واپس چلے تو ابو ذر ان کے پیچھے پیچھے چلے۔ ایک مرتبہ ابو طالب علیہ السلام پوچھتے ہیں، ابو ذر کیا بات ہے، تم کیوں پیچھے پیچھے آ رہے ہو، کیا وجہ ہے، تمہاری کیا حاجت ہے؟ کا حاجت کچھ بھی نہیں ہے، میں نے سنا ہے کہ اللہ نے ایک رسول کو مبعوث کیا ہے، میں اس سے ملنا چاہ رہا ہوں۔ کہا اس سے مل کے کیا کرو گے؟ کہا اس کے ہاتھ پہ ایمان لاؤں گا۔ کہا ایسا ہے، کل اسی ٹائم آنا۔ پھر اسی وقت ابو ذر آئے، کیا دیکھا کہ ابو طالب علیہ السلام وہاں ہیں۔ ابو ذر کو لیا، سب سے پہلے جناب حمزہ کے گھر آئے، وہاں وہی شہادتین جاری کیا گیا۔ پھر اس کے بعد جعفر طیار کے گھر آئے، وہاں بھی یہی شہادتین کو جاری کیا گیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ پھر حضرت علی علیہ السلام کے پاس آئے اور حضرت علی علیہ السلام پیغمبر اسلام کی خدمت میں لے کے ان کو جاتے ہیں۔ کیا دیکھا کہ پیغمبر اسلام تنہا بیٹھے ہوئے ہیں، پہنچے، سلام کیا، سلام کرنے کے بعد کہا، یا رسول اللہ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ کہا کیا وجہ ہے، کیوں آئے ہو؟ کہا میں ایمان لانا چاہتا ہوں۔ تو پیغمبر نے کہا ٹھیک ہے، تم ایمان لے آؤ، پڑھو کلمہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ یہ سوچ تھی، یہ فکر تھی جو حضرت ابو ذر کو یہاں تک لے کے آئی۔ اور پھر پیغمبر کے ساتھ رہ کے اپنے مقام کو اتنا بلند کیا، اتنا بلند کیا کہ ایمان کے ایسے درجے پر فائز ہوئے کہ جہاں لوگ
नहीं पहुंच पाते। यही फिक्र थी जिनको इस मकाम तक ले गया। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ज्यादातर अबू जर की इबादत तफक्कुर थी, वो सोचते थे, गौर करते थे, फिक्र करते थे। यही इबादत सबसे बड़ी इबादत है। गौर और फिक्र के मुतालिक बहुत सी रवायात हैं, अहादीस हैं। रवायात में है कि अगर कोई एक साथ एक घंटा गौर और फिक्र करे तो 70 साल की इबादत से बेहतर है। या दूसरी रवायत की अगर कोई एक घंटा गौर और फिक्र करता है, सोचता समझता है, तो 12,000 कुरान मजीद पढ़ने से बेहतर है। या एक और रवायत में है कि अगर कोई गौर और फिक्र करता है एक साथ, तो 70,000 शहदा के जनाजे में शिरकत करने से बेहतर है। यही गौर और फिक्र है जो इंसान को कहीं लेके जाती है। अबू जर का वो मकाम था, वो मर्तबा था कि पैगंबर ने हजरत अबू जर के लिए कहा, जैसे जनाब सलमान के लिए कहा, सलमान मिन्ना अहलल बैत, वैसे अबू जर के लिए कहा, अबू जर मिन्ना अहलल बैत, अबू जर हमारे अहले बैत में से हैं। और ये भी फरमाया कि आसमान ने अबू जर से ज्यादा जबान के सच्चे और अच्छे पर साया नहीं किया, और जमीन ने अबू जर से ज्यादा सच्चे और अच्छे और वफा शियार को नहीं उठाया। ये थी जनाब अबू जर की अजमत पैगंबर इस्लाम के नजदीक। इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अबू जर की वो जात है कि बहिश्त उनका इंतजार कर रही है। इमाम काजिम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, रोज कयामत एक मुनादी निदा देगा, कहाँ है रसूल के हवारी, उनके सहाबी, उनके खास वो लोग जो रसूल के साथ रहा करते थे और उन्होंने अहद शिकनी नहीं की। बस उस वक्त जनाब सलमान, अबू जर, मिकदाद अपनी अपनी जगह से खड़े होंगे और कहेंगे, हम हाजिर हैं। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम जनाब अबू जर के हवाले से बयान करते हैं कि अबू जर ने कहा कि मैं उन तीन चीजों को दोस्त रखता हूं जिसे लोग दुश्मन रखते हैं, मौत, फख्र और बला। इताअत खुदा में मर जाना ऐसी जिंदगी से बेहतर है जो इंसान की मासियत और गुनाह में गुजर रही हो, लिहाजा मुझे ऐसी मौत कबूल है, मैं मौत को पसंद करता हूं ऐसी जिंदगी के मुकाबले में जो गुनाहों में गुजर रही हो। फख्र, इताअत इलाही में फख्र मुझे बहुत महबूब है, ऐसी बेनियाजी से जो मासियत और गुनाह की वजह से हासिल हो। इंसान जुआ के जरिए, सूद के जरिए, हराम काम के जरिए माल जमा करके बेनियाजी का इजहार करे, इससे बेहतर यह है कि इंसान फकीर हो, उसके पास कुछ ना हो, यह सबसे बेहतर है। न ये कि हराम तरीके से इंसान माल को हासिल करे और बेनियाजी का एहसास करे कि मैं बेनियाज हूं। अबू जर कहते हैं कि मुझे ऐसी बेनियाजी नहीं चाहिए, मुझे फख्र महबूब है ऐसी बेनियाजी से। तीसरी चीज बला, इताअत इलाही में बला को मैं दोस्त रखता हूं ऐसी सेहत को जो मासियत में गुजरे। इंसान तंदुरुस्त हो, तमाना हो, सब कुछ हो, लेकिन मासियत में अपनी जिंदगी गुजारे, सेहत होने के बावजूद भी नमाज से भागे, सेहत होने के बावजूद भी रोजे से भागे, कहते हैं मुझे ऐसी सेहत नहीं चाहिए जो मासियत में गुजरे, जो इताअत इलाही से इंसान भागे। अबू जर अगर किसी की चीज को ज्यादा चाहते थे और मानते थे तो इन तमाम चीजों को जो इताअत इलाही में बसर हो, और यही वो अबू जर थे जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी दीन
اور اسلام کے لیے گزار دی، صداقت کے عالم میں گزاری، نہ کسی کا ڈر نہ کسی کا خوف. نتیجے میں حضرت ابو ذر کا ایک وقت ایسا آیا کہ ان کو مدینے سے شہر بدر کیا گیا اور ربضہ میں جا کے اپنے چھوٹے سے قافلے کے ساتھ، جس میں ان کی بیوی اور بیٹا ایک عرصے تک رہے، اور ایک وقت ایسا آیا کہ ابو ذر اس دنیا سے رخصت ہو گئے. جب اس دنیا سے رخصت ہوئے تو ان کے پاس کفن تک کے لیے کچھ نہ تھا کہ کفن کا انتظام ہوتا، لہذا ایک قافلہ آیا اور اس قافلے نے غسل کفن کا انتظام کیا، تب جا کے ابو ذر کو دفن کیا گیا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.